अम्मातुकुम व खालातुकुम व बनातुल अखी व बनातुल उख्ती व उम्महातुकुम अल्लती अर्ज़क़नकुम व अख़वातुकुम मिनर रज़ाअति व उम्महातु निसाइकुम व रबाइबुकुम अल्लाती फ़ी हुजूरिकुम मिन निसाइकुम अल्लाती दख़लतुम बिहिन्ना फ़इन लम तकूनु दख़लतुम बिहिन्ना फ़ला जुनाहा अलैकुम व हलाइलु अब्नाइकुम अल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम व अन तजमऊ बैनल उख्तैनि इल्ला मा क़द सलफ़ इन्नल्लाह काना गफ़ूरर रहीमा वल मुहसनातु मिनन निसाइ इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम किताबल्लाहि अलैकुम व उहिल्ला लकुम मा वराअ ज़ालिकुम अन तब्तगू बि अम्वालिकुम मुहसिनीना गैर मुसाफ़िहीन फ़मस्तमतअतुम बिही मिनहुन्ना फ़आतूहुन्ना उजूरहुन्ना फ़रीज़तन वला जुनाहा अलैकुम फ़ीमा तराज़ैतुम बिही मिन बादिल फ़रीज़ा इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। सूरह निसा के ये चौथे रुकू की इब्तिदाई आयात है। औरतों की हुर्मत के हवाले से अल्लाह ताला ने हिदायत दी है, यानी ऐसी औरतें जिनसे निकाह करना हराम है, और ये कोई 15 किस्म की ख़वातीन अल्लाह ताला ने यहाँ बयान की है कि जिनसे निकाह हराम है, निकाह नहीं किया जा सकता। लिहाजा अहले ईमान को इससे परहेज़ करना चाहिए, इससे बाज रहना चाहिए। तो फरमाया जा रहा है कि हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम, तुम पर तुम्हारी माएँ हराम कर दी गई। माँ से निकाह हराम है, और इसी तरह से माँ के हुक्म में ही दादी और नानी भी आती है, यानी माँ की माँ और इस तरह से बाप की माँ, इनसे निकाह जो है वो हराम है। वह बनातुकुम, और तुम्हारी बेटियां भी तुम पर हराम कर दी गई। बेटियां हकीकी हों या सौतेली, और इसी तरह से बेटी की बेटी, इसी तरह से बेटे की बेटी, ये भी जो है वो हराम कर दी गई हैं, यानी पोती नवासी ये भी निकाह के लिए जायज़ नहीं। वह अख़वातुकुम, और तुम्हारी बहनें तुम पर हराम कर दी गई हैं। बहनें हकीकी हों या दूसरी हों, यानी दूर शरीक हों, वो भी जो है उनसे निकाह जो है वो हराम है। वह अम्मातुकुम, और तुम्हारी फूफियाँ तुम पर हराम कर दी गई, यानी बाप की बहन, उनसे निकाह जो है वो हराम है। वह खालातुकुम, और तुम्हारी खालाएँ भी तुम पर हराम है, यानी माँ की बहन जो है उससे निकाह हराम है। वह बनातुल अखी, और तुम्हारी भतीजियाँ तुम पर हराम कर दी गई। भतीजियाँ यानी भाई की बेटियाँ, वो तुम पर हराम है। वह बनातुल उख्ती, और तुम्हारी बहन की बेटियां यानी भांजियां भी तुम पर हराम कर दी गई। वह उम्महातुकुम अल्लती अर्ज़क़नकुम, और तुम्हारी वो माएँ जिनका तुमने दूध पिया है। अरब में ये रिवाज था कि दूसरी औरतों से भी बच्चों को दूध पिलवाते थे, वो रिज़ाई माँ कहलाती थी। तो बहरहाल उससे भी निकाह जो है वो हराम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी आप जानते हैं कि हज़रत जो है उनसे दूध पिलवाया गया, आपको भेजा गया देहात में अरब के रिवाज के मुताबिक, और आपने रिज़ाई माँ जो है उनका दूध पिया। तो वो माएँ भी तुम पर हराम है जिनका तुमने दूध पिया। वह अख़वातुकुम मिनर रज़ाअति, और तुम्हारी रज़ाई बहनें भी तुम पर हराम है, यानी वो लड़कियां जो तुम्हारे साथ दूध शरीक रही। ज़ाहिर है दूध उसी औरत का पिलाया जाता है जो साहिब औलाद हो, जिसके बच्चा हो, यानी जो दूध से हो, जो दूध पिला रही हो अपने बच्चे को, तो वो दूध शरीक बहनें जो हैं वो भी तुम पर हराम है।
وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ، اور تمہاری بیویوں کی مائیں بھی تم پر حرام، یعنی ساس سے نکاح جو ہے وہ حرام ہے۔ وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي فِي حُجُورِكُم مِّن نِّسَائِكُمْ، اور تمہاری وہ بیٹیاں بھی تم پر حرام ہیں جو تمہاری گود میں جنہوں نے پرورش پائی ہو، تمہاری بیویوں کی بیٹیاں، یعنی ایسی عورتوں سے اگر تم نکاح کرتے ہو جن کی پہلے سے کوئی بچی ہے اور تمہاری گود میں پرورش پاتی ہے تو وہ بھی تم پر جو ہے وہ حرام ہے، بشرطے کہ التی دخلتم بہن، تم نے اس کے ساتھ تعلق قائم کر لیا، یعنی نکاح کیا ہے اور وہ مدخولہ ہو گئی ہے، اس کے ساتھ تعلق قائم ہو گیا ہے، تو اس کی بیٹی اگر ہے تو اس کے ساتھ نکاح پھر حرام ہے۔ لیکن فلا جناح علیکم، اگر غیر مدخولہ ہے یعنی نکاح ہوا ہے، رخصتی نہیں ہوئی عورت کی اور اس کے ساتھ تعلق قائم نہیں ہوا اور پھر علیحدگی ہو گئی ہے، اس کی بیٹی بھی کوئی ہے تو اس بیٹی سے نکاح ہو سکتا ہے، یعنی نکاح ہوا لیکن اس کے ساتھ تعلق قائم نہیں ہوا اور علیحدگی ہو گئی تو اس کی بیٹی کے ساتھ جو ہے وہ نکاح کیا جا سکتا ہے۔ وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ، اور تمہارے وہ بیٹے جو تمہاری صلب سے ہیں ان کی بیویوں سے بھی تمہارا نکاح حرام ہے، یعنی بہو کے ساتھ نکاح حرام ہے، تو وہ بیٹے جو صلب سے ہیں ان کی بیویوں کے ساتھ نکاح حرام ہے۔ لیکن اگر دوسرے بیٹے ہیں منہ بولے ہیں ان کے بیوی کے ساتھ نکاح کیا جا سکتا ہے اگر وہ علیحدگی ہو جاتی ہے ان میں یا فوت ہو جاتے ہیں۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک غلام تھے حضرت ہے، آپ نے ان کو منہ بولا بیٹا بنا لیا تھا، آپ نے ان کا نکاح اپنی پھوپھی ذات بہن حضرت زینب سے بھی کیا لیکن ان کا نکاح نہ ہو سکا، علیحدگی ہو گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا اللہ تعالیٰ نے کہ آپ نکاح کریں، یعنی منہ بولے بیٹے کی بیوی سے نکاح، اس میں کوئی رکاوٹ نہیں۔ عرب میں یہ رواج تھا کہ منہ بولے بیٹے کو حقیقی بیٹے کا درجہ دیتے اور اس کی بیوہ سے نکاح نہیں کرتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے اس رواج کو ختم کیا، عرب کے اس رواج کو۔ تو فرمایا جا رہا ہے کہ تمہارے ان بیٹوں کی بیویاں جو تمہارے صلب سے ہوں ان سے نکاح حرام ہے۔ وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ، اور اس طرح سے وہ بھی تمہارے لیے حرام ہے دو بہنوں کو اکٹھا کرنا، یعنی ایک ہی وقت میں دو بہنوں کے ساتھ نکاح کرنا یہ بھی تمہارے لیے حرام کر دیا۔ البتہ یکے بعد دیگرے کیا جا سکتا ہے، ایک سے نکاح ہوا اسے علیحدگی ہو گئی تو اس کی بہن سے کیا جا سکتا ہے، یا ایک فوت ہو گئی تو اس کے بعد دوسری بہن سے، وہ فوت ہو جائے تیسری سے، یعنی اس میں تو کوئی پابندی نہیں، لیکن ایک ہی وقت میں دو بہنوں کے ساتھ نکاح جو ہے وہ حرام ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حکم میں دو اور خواتین کو بھی شامل کیا، یعنی ایک ہی وقت میں پھوپھی اور بھتیجی کو اکٹھا نہیں رکھا جا سکتا اور ایک ہی وقت میں خالہ اور بھانجے سے نکاح جو ہے وہ بھی حرام ہے، ایک ہی وقت میں نہیں کیا الا ما قد سلف، ہاں جو پہلے ہو چکا تو ہو چکا اس میں۔ لیکن یہ ہے کہ اگر زمانہ جاہلیت میں کسی نے دو بہنوں سے ایک وقت میں نکاح کیا ہوا ہے اور پھر وہ اسلام لے آتے ہیں تو پھر ایک کو چھوڑنا ہوگا، ایک کو علیحدہ کرنا ہوگا۔ ان اللہ کان غفور الرحیم، اور یاد رکھو اللہ تعالیٰ بہت درگزر کرنے والا رحم کرنے والا، یعنی جو پہلے ہو چکا تھا۔ والمحصنات من النساء، اور عورتوں میں سے وہ عورتیں جو خامند والی ہیں، جو شوہر والی ہیں، ان سے نکاح حرام، یعنی ایک عورت پہلے سے